अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। नाज़रीन, इस्लामी जम्हूरिया पाकिस्तान हमारा वतन अज़ीज़, जहाँ पे रस्म व रिवाज, टोटके, हिकायतें और गप्पे सुनाकर लोगों को ऐन मुसलमान किया जाता है और मन मने मसाइल अख़ज़ करके लोगों को हक और सच की तरफ गामज़न किया जाता है, यही ज़ुल्म अज़ीम है। शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम ऐसी बेहतरीन शरीयत है कि जिसके अंदर दुनिया का कोई मसला ऐसा नहीं है कि जिसका हल मौजूद ना हो। सबसे छोटा मसला नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम ने भी बता दिया, और वो मसला है कि बाथरूम के अंदर जाना और वहाँ से निकल के आना, तो इसका भी एक तरीका शरीयत मुहम्मदी के अंदर मौजूद है। लेकिन अफसोस की बात है कि हमारे मुआशरे के अंदर जो है ना, वो जब चाहें जो मसला गाड़ लें, जब चाहे जिस मसले को जो ना वो शरीयत बना ले, कोई हमें पूछने वाला नहीं है। अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमाए। इन्हीं मसाइल में से एक मसला ये है कि जनाजा के साथ जाते हुए ज़ोर ज़ोर से कलमा शहादत का विर्द करना, बावाज़ बुलंद नाते पढ़ना और इस तरह के दीगर जो है ना वो अमूर करना कैसा है? क्या इन अमूर का ख़ास तौर पर कलमा शहादत का विर्द करते जाना और लोगों को बावाज़ बुलंद कलमा शहादत पढ़वाना, क्या ये कहीं शरीयत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है? इसकी कोई शरी हसीयत है? कहीं पे उम्मत के अंदर जो है ना वो इजमा है? कोई इसकी हदीस में दलील है? आज हम यही मसला देखने वाले हैं। तो इस मसले के ऊपर मैंने कम से कम 6 से 7 उलमा की जो है ना वो वीडियो आपको दिखानी है, उसके बाद आपने फिर ख़ुद फ़ैसला करना है। राह मुतय्यन ऑटोमेटिक हो जाती है अगर आपके सामने दलाइल आ जाए। तो आज भी हम ये वीडियो जो देख रहे हैं इसके अंदर दलाइल भी होंगे, उलमा की बात जो है ना वो कुरान हदीस से जहाँ पर साबित हो जाएगी, तो आप और मैं, हमारे ऊपर ये फ़र्ज़ है कि फिर हम उन्हीं बातों को माने जिसका हुक्म है। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली वीडियो जो देखते हैं वो अमीर अहल सुन्नत हज़रत मौलाना मोहम्मद अलियास कादरी अत्तारी दामत बरकातहुमुल आलिया। तो हज़रत साहब की आप वीडियो देखें। मैयत पर ये ऐलान करते हैं कलमा शहादत, तो ये कि इस तरह इस बार याद आ जाता है लोगों को, तो कलमे शहादत जिस तरह पढ़ते हैं लोग, तो यह एक अच्छा इजाफा है। शरण इसमें कोई हर्ज नहीं है। वो पहले एक दौर था कि लोग मैयत से अपने इबरत हासिल करते थे, कुछ नहीं पढ़ते थे, गौर करते थे कि जिस तरह इसको आज ले चले कब्रिस्तान की तरफ, कल मेरी बारी है। पहले तो लोग गौर व फिक्र करते थे तो नहीं पढ़ा जाता था उस वक्त। फिर जब ये लोग दुनियावी बातों में लग गए और इस तरह की हरकतें करने लगे तो फिर इनको उलमा इकराम ने पढ़ने पर लगा दिया। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का हमारे यहाँ विर्द किया जाता है, एक मखसूस तर्ज पर विर्द करते हैं इसका। ये भी राइज जनाजों में नातें पढ़ी जाती हैं। ये दावत इस्लामी वाले आमतौर पर नातें पढ़ के जनाजा ले जाते हैं, ये भी पढ़ते हैं काबे के बदरुद्दुजा। तो दीगर अवाम में वो ये पढ़ते हैं, ये भी बहुत अच्छा लगता है, पढ़ते हैं, दिल पर असर करता है। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जब एक पढ़ के खामोश होता है तो सारे फिर मिल के पढ़ते हैं, जब इस तरह तकरार होती है तो ये भी एक गमगीन माहौल होता है इसमें। ये तर्ज सिर्फ जनाजे में पढ़ी जाती है, जिसकी मैंने पूरी वो तर्ज उतार नहीं सका, लेकिन ये होता है, अच्छा अंदाज है, होना चाहिए, इसको भी राइज करना चाहिए। बाद लोगों का ख्याल होता है कि कलमा नहीं पढ़ना चाहिए और ये यूँ है तो यूँ है, ये इनका ख्याल गलत है। तो दुनिया भी बातें करनी चाहिए क्या जनाजे में? इधर उधर की आँकनी चाहिए? कलमा पढ़ने में तो अच्छा ही है ना, अल्लाह का नाम लेने में क्या बुराई है? जी नाज़रीन मोहतरम, आपने हज़रत मौलाना मोहम्मद अलियास अत्तारी कादरी साहब की वीडियो देखी है। उन्होंने कलमा शहादत के विर्द को जो है ना वो कहा है कि ये दुरुस्त है, ये जायज़ है, ये बेहतरीन अमल है, इसको करने में कोई हर्ज नहीं, इसको करने में कोई कबाहत नहीं है। लोगों के जो है ना वो फजूलियात से बेहतर है कि आप इसका जिक्र करते रहें। लोग जो है ना वो जनाजों के अंदर जाते हुए दीगर मसाइल के अंदर अपनी बातचीत के अंदर जो है ना वो मसरूफ़ होते हैं, तो ये उलमा ने एक तरीका निकाला है कि इस वक्त जो है ना वो बाकी अमूर में गुम होने की बजाय आप जो है ना वो कलमा शहादत का या नातों का, इन्होंने नात वगैरह का भी जिक्र खैर कर दिया है कि इनको किया जा सकता है, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। आप इनकी बात के साथ इत्तेफाक करते हैं तो करें, अलबत्ता किसी एक हदीस का मौसूफ ने हवाला नहीं दिया है। तो अब अगली वीडियो देखते हैं, वो भी इन्हीं के मकतबा के जो है ना वो मुफ्ती हैं,
हसन अतारी साहब और उनके साथ एंकर हैं शफीक अतारी साहब, तो इनकी आप ज़रा ये वीडियो देखें। कल मैं शहादत, ये आमतौर पर जनाजों में ये सदा बुलंद की जाती है और मकसद उनका यही होता है कि सारे कलमा शरीफ पढ़ना शुरू हो जाएं, क्या कहेंगे? असल ये हुक्म था पहले कि जब जनाजा जा रहा होता था तो लोग पहले खामोश रहते थे और गौर व फिक्र करते थे अपनी आखरत के हवाले से, अपनी मौत के हवाले से। इसलिए पहले बेहतर ये था कि बंदा खामोश रहता, लेकिन फिर फुकाहे कराम ने लोगों की इसके अंदर सुस्ती देखी कि अब लोग क्या करने लगे कि आपस में गुफ्तगू करने लगे। इमाम गजाली ने लिखा कि पहले तो ये पहचानना मुश्किल होता था कि मैयत का वारिस है कौन। सब इस कदर गम के अंदर होते थे, गौर व फिक्र कर रहे होते थे, अपनी आखरत को याद कर रहे होते थे, लेकिन बाद में लोगों ने गुफ्तगू करना शुरू की तो इजाज़त दी गई कि अल्लाह पाक का जिक्र करना शुरू करें, जिक्र खफी करें, आहिस्ता करें। लेकिन फिर इसके बाद लोग गुफ्तगू में मसरूफ रहने लगे तो उलमा ने वाज़े तौर पे लिखा कि बुलंद आवाज़ से अगर जिक्र किया जाता है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है कि इससे लोग अल्लाह के जिक्र की तरफ माइल हो जाते हैं, वरना लोग जो है वो गफलत के अंदर पड़े रहते हैं। हमारे दौर के अंदर हम देखते हैं कि जब ये कहा जाता है कि कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये लोग पढ़ते हैं बुलंद आवाज़ से। जब ये कलमा शहादत कहा जाता है तो कलमा पढ़ा जाता है, वरना आम तौर पे लोग मोबाइलों में लगे हुए होते हैं, गुफ्तगू कर रहे होते हैं, आपस में बातचीत कर रहे होते हैं, लेकिन जैसे ही कलमा शहादत का नारा बुलंद होता है तो सब मिलकर कलमा शहादत पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो अच्छी बात है ना कि दुनियावी गुफ्तगू से, बुराई से हटके अल्लाह पाक का जिक्र ही किया जा रहा है, क्या बात है कि इससे रोका जाएगा। जी नाज़रीन मोहतरम, आपने इन हज़रात की वीडियो भी देखी है, ये भी उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना मोहम्मद अलियास अतारी कादरी साहब की बात के साथ इत्तेफाक करते हुए इन्होंने भी मसला उसी तरह जो है ना वो बताया है कि लोग दीगर अमूर में जो है ना वो मशगूल हो जाते हैं, तो फ़कीह हज़रात जो हैं उन्होंने ये हल निकाला है कि लोग जो है ना वो अज़कार करें। तो दलील इन्होंने भी हदीस से कोई नहीं दी है, खसूसी तौर पर जो है ना वो हदीस का कोई हवाला दे देते तो हमारे लिए भी जो है ना वो आसान हो जाता मसले को समझना। बहरहाल अगली हम वीडियो देखते हैं, वो देखते हैं जनाब देवबंद मकबा फिक्र के जैद मुफ्ती मोहम्मद तारिक मसूद हाफिज़ उल्लस की। तो तारिक मसूद साहब की ये वाली वीडियो देखें। जनाजा ले जाते हुए जो ऊंची आवाज़ से कलमे शहादत कहा जाता है, क्या इस तरह कहना ठीक है? सिद्दीक़ अकबर खुशाब से, नहीं भाई ये ठीक नहीं है। जनाजा ले जाते हुए आहिस्ता कलमा पढ़ना चाहिए, या कोई भी जिक्र करना चाहिए आहिस्ता आवाज़ से। अलबत्त कभी कभार याद दहानी के लिए कोई एक आदमी ऊँची आवाज़ से जिक्र कर ले ताकि लोगों को याद आ जाए और वो उसको देख के जिक्र शुरू कर दे तो ठीक है, लेकिन मुस्तकिल ऊंची आवाज़ से पढ़ते रहना ये साबित नहीं है। और वैसे भी जिक्र बिल जहर जो है ना, ये तरबियत की नीयत से दिल जमाने के लिए तो ठीक है, जैसे अहलुल्लाह खानकाहों में जिक्र बिल जहर कराते हैं ताकि एक ध्यान लगे, वो तो ध्यान लगाने के लिए या आदत जिक्र की डालने के लिए या चेक करने के लिए कि कौन जिक्र कर रहा है कौन नहीं कर रहा, कोई ऐसी मसला तो जिक्र बिल जहर जायज़ है। लेकिन फ़ी नफ़्सी ही शरीयत में जिक्र बिल जहर बज़ात खुद पसंदीदा नहीं है, आहिस्ता आवाज़ से जिक्र करने की शरीयत में हमें तरगीब है, इस बारे में अहदीस भी मौजूद है। जी नाज़रीन मोहतरम, आपने तारिक मसूद साहब की बात बहुत सुनी है। तारिक मसूद साहब जो कहते हैं वो कहते हैं कि जनाब ऐसा कोई सबूत नहीं है शरीयत के अंदर, लेकिन कभी कभी अगर जिक्र कर दिया जाए तो सीखने के लिए, सिखाने के लिए, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। अलबत्ता मैयत के साथ जो है ना वो जिक्र करने का खसूसी तौर पर कोई अहतमाम कहीं अहदीस से साबित नहीं है। तो गोया मुफ्ती साहब भी इस बात के साथ इत्तेफाक करते हैं कि शरीयत के अंदर इसका कोई सबूत नहीं है, कहीं पर नहीं है। ठीक है जनाब, अब मुफ्ती साहब की बात आपको कैसी लगी ये आपने कमेंट्स में बताना है। अब अगली जो वीडियो हम देखने वाले हैं, नाम मुझे इनका नहीं आता, तो इनकी आप वीडियो देखें कि ये क्या फरमाते हैं। अगला सवाल है कि जनाजे के साथ कलमे शहादत की सदाएं बुलंद करना कैसा है? भाई ये भी हमारे माशरे के अंदर जो बहुत सारी बिदात फैली हुई हैं उनमें से एक बिदत है, वगरना कुरान और सुन्नत के इस चीज़ की कोई दलील नहीं। और कुरान और सुन्नत को सही तरीन समझने वाले लोग जो हमारे सलफ थे, सहाबा किराम ताबईन, उनके ज़मानों में इस चीज़ का वजूद तक नहीं था, बल्कि इसके बरक्स वो इस चीज़ को मौजूद जानते थे कि कोई जनाजे के साथ चले और बड़ी आवाज़ में कुछ कहे। इमाम वकी किताब उज़ूद के अंदर लिखते हैं कि सहाबा किराम के ज़माने के अदीम शख्सियत इमाम सईद बिन जुबैर उस चीज़ को बड़ा बुरा जानते थे कि जनाजे के साथ चला जाए और कोई बड़ी आवाज़ से कुछ कहे, कुछ पढ़े, बल्कि उस ज़माने में इतना मायूब जाना जाता था। इसी जगह पर इमाम वकी रहमतुल्लाह किताब उज़ूद में लिखते हैं किसी जनाजे में एक बंदे ने बड़ी आवाज़ से कुछ कहा, कुछ कलिमात या कोई अस्कार वगैरह, तो इमाम अबू किलाबा रहमतुल्लाह ने दूर से उसे टोक कर उसे मना कर दिया कि इस चीज़ की कोई इजाज़त नहीं, इस चीज़ की दीन में कोई साबती नहीं। तो हमारे माशरे के अंदर ये रस्म नहीं, इंतहाई बुरी रस्म चल पड़ी है। अक्सर आप देखेंगे कि ये काम करने वाले अक्सर अनपढ़ लोग ही होते हैं। मेरा और आपका हक बनता है कि उन लोगों को समझाएं, अल्लाह के बंदो ये दीन थोड़ी है, अगर ये दीन होता नबी करीम सलाम हमें बता दे, सहाबा किराम इस पर अमल करते, हमारे सलफ ताबईन तबा ताबईन सलफ सालिहीन इसको अख्तियार करते, इनमें से कहीं से रहनुमाई नहीं मिलती तो ये मल सरासर गुमराही है, सरासर बिदत है। इस वक्त होना ये चाहिए
کہ بندہ دل میں بھلے اللہ کا ذکر کرتا رہے، بلکہ اس وقت ہونا یہ چاہیے کہ بندہ سوچ بچار کرے کہ ہم کسی کی میت کو لے کے جا رہے ہیں، ان قریب ان گلیوں سے ہماری میت کو بھی لے کے جایا جائے گا۔ جی ناظرین محترم، آپ نے ان کی بات سنی، انہوں نے حدیث کا حوالہ دیا ہے کہ صحابہ کرام کے زمانے میں ایسا کچھ نہیں تھا، وہ ان چیزوں کو پسند نہیں کرتے تھے۔ شریعت کے اندر ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ جنازے کا ساتھ جاتے ہوئے آپ اذکار کریں، یہ ہماری خود ساختہ چیزیں ہیں۔ لوگوں کو چاہیے جو بیچ میں اہل علم ہوتے ہیں، علماء حضرات ہوتے ہیں، جنازہ پڑھانے والے عالم دین ہوتے ہیں، ان کو چاہیے کہ لوگوں کو اس طرح کی جو ہے نا وہ بدعات سے، خرافات سے لوگوں کو منع کریں۔ شریعت کے اندر جو موجود چیز ہے اس کے اوپر عمل کریں، لوگوں کو بھی کروائیں، اس کی ترغیب بھی دیں، یہی نیکی ہے، یہی بہترین عمل ہے، یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے سامنے ہے، صحابہ کے جو ہے نا وہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے جنازے بھی جاتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں دعائیں بھی کرتے تھے، تو سارے طریقے جو ہے نا وہ شریعت کے اندر موجود ہیں۔ اب ہمارے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے کہ ہم اپنی طرف سے جو ہے نا وہ کوئی مسائل اخذ کرتے رہیں کہ یہ بھی کر لیں تو کوئی حرج نہیں، یہ بھی کر لیں تو کوئی حرج نہیں۔ بہرحال آپ ان کی بات کے ساتھ اتفاق کرنا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے۔ اگلی ہم ویڈیو دیکھتے ہیں محترمہ فرحت ہاشمی صاحبہ کی، یہ بھی بڑی بہترین قسم کی سکالرس ہیں، خصوصی طور پر خواتین کے لیے ان کے جو مسائل ہیں وہ بڑے بہترین ہوتے ہیں، تو فرحت ہاشمی صاحبہ کی یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کے ساتھ جانے سے منع فرمایا جس کے ساتھ نوحہ کرنے والی عورت ہو، یعنی عورتیں عام طور پہ چیختے چلاتی عربوں کے ہاں وہ بین کرتی جنازوں کے ساتھ چلتی تھی، تو اس کی بھی اجازت نہیں دی، یعنی کسی قسم کی بھی آوازیں بلند کرنا درست نہیں، چاہے کلمے کی ہو یا رونے دھونے کی ہو۔ ایک اور حدیث ہے، قیس بن عباد فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام جنازے، قتال اور ذکر کے وقت آواز بلند کرنا ناپسند فرماتے تھے۔ آپ لوگ بھی جو اونچی اونچی دعائیں پڑھتے ہیں نا، یہ سیکھنے کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس کو روٹین نہ بنا لیں، یہ عادت میں نہیں ہونا چاہیے کہ گھر بیٹھ کے بھی صرف بلند آواز سے ہی آپ ہر وقت پڑھیں۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنازے میں اونچی آواز یا آگ کے ساتھ نہ چلا جائے۔ ٹھیک ہے، اب یہ تینوں حدیثیں لکھی گئیں، لیکن ان میں سب سے پہلے کون سی کوٹ کی جانی چاہیے تھی، سیکنڈ والی یا لاسٹ والی؟ سب سے پہلے کیوں لاسٹ والی؟ کہ جس میں آپ نے اونچی آواز سے منع کیا ہے، تو اصولی طور پر اونچی آواز منع ہے۔ نمبر دو، اونچی آواز کا ذکر بھی منع ہے، ذکر آپ اونچی آواز میں نہیں پسند کرتے تھے۔ نمبر تین، کیا منع ہے؟ جنازے کے ساتھ رونے دھونے کی چیخ پکار کی آوازیں بھی منع ہے۔ ٹھیک، تو ان تینوں کو اگر سامنے رکھا جائے تو اس سے پتا چلتا ہے کہ جنازہ بہت احترام اور کس سے، وقار کے ساتھ لے جانا چاہیے، نہ کہ شور ہنگامہ کرتے ہوئے۔ تو یہ جو آج کل جنازوں کے ساتھ جلوس نکلتے ہیں، ان کے بارے میں کیا فرماتے ہیں آپ؟ کبھی دیکھیں اور نعرے لگا رہے ہوتے ہیں لوگ، کیونکہ وہ عوام کے نزدیک جائز ہیں، کیونکہ بہت سے سیاسی مقاصد اس سے حاصل ہوتے ہیں نا۔ جنازوں کا بھی کھیل کھیلا جاتا ہے، کیونکہ وہ ایک ایموشنل بلیک میلنگ ہوتی ہے۔ جی ناظرین محترم، آپ نے میڈم فرحت ہاشمی صاحبہ کی بات سنی ہے، انہوں نے تین حدیث کے حوالے دیے ہیں، آپ نے خود سنی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ حدیث ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، اس کے اوپر عمل کرنا ہے، آپ نے جنازے کو باعزت طریقے سے لے کے جانا ہے، وہاں پہ کوئی شور شرابہ نہیں کرنا، کوئی جو نا وہ نوحہ خانی نہیں کرنی ہے، کوئی جناب بینڈ نہیں کرنے، کسی قسم کے کوئی ثبوت نہیں ہے، یہ امر ربی ہوتا ہے کہ سب نے دنیا سے جانا ہوتا ہے، آپ اس طرح کے اعمال اور افعال کر کے کوئی فائدہ حاصل نہیں کرتے، بلکہ جو ہے نا وہ شریعت کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔ تو میڈم کی بات کے ساتھ آپ اتفاق کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ بھی آپ کے کمنٹس میں واضح ہو جائے گا۔ تو اگلی ویڈیو ہم دیکھتے ہیں صہیب احمد میر محمدی صاحب کہ یہ جنازے کے ساتھ جاتے وقت جو کلمہ شہادت پڑھا جاتا ہے اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، تو صہیب احمد میر محمدی صاحب کی یہ ویڈیو دیکھیں۔ حکم یہ ہے کہ جب کوئی وفات کے قریب ہو، لقی موتا کو، جو قریب المرگ ہے اسے کلمہ پڑھاؤ، یہ تو ہوگی حدیث۔ ہم کیا کہتے ہیں اس وقت؟ کسی کا کوئی خیال نہیں آتا، جب چار پہ اٹھاتے کہتے ہیں کلمہ شہادت۔ آپ غصہ نہ کیجیے، سمجھیے اس کا کیا معنی ہے، کلمہ شہادت، شہادت کا کلمہ دعا ہے، بولیں کلمہ شہادت، شہادت کا کلمہ دعا ہے، کیا معنی ہے اس کا؟ نہ اللہ کے رسول نے یہ کہا، نہ صحابہ نے کہا، اور نہ ہی اس کا کوئی معنی ہے کہ دعا بن جائے۔ اگر آپ نے کہنا ہے تو اللہ کے رسول کی طرح کہو۔ جب ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے چہرے سے چادر ہٹائی جب فوت ہوئے تو آپ نے کیا فرمایا،
اللہم ارفع درجته فی المہدیین، اللہ اس کے درجے بلند فرما، یہ تو دعا ہوئی نا، اللہم ارفع درجته فی المہدیین واخلفه فی عاقبه فی الغابرین، اللہ اس کے پچھلوں کو بھی نیکی کرنے والا بنا، واغفر لنا ولہ یا رب العالمین، اللہ اسے بھی معاف کر دے ہمیں بھی معاف کر دے، کو بات سمجھ آتی ہے نا، اگر آپ نے کچھ کہنا ہی ہے تو اس کے لیے دعا کریں، اللہم اغفر لہ، اللہ اس کی بخشش فرما، اللہم ارحم، اللہ اس پہ رحم فرما۔ کلمہ شہادت لگتا یوں ہے کہ ہم پہلے دو گھروں میں اتنے دھت ہو گئے ہیں، ہمیں تیسرے گھر کے آداب آتے نہیں ہیں کہ وہاں لے جاتے وقت اور جاتے وقت ہمیں کرنا کیا ہے اور اس سے پہلے سیکھنا کیا ہے۔ کاش کوئی قرآن مجید کا ترجمہ پڑھ لے اور اللہ کے رسول کے فرامین احادیث پڑھ لے، اس کو کبھی بھی کوئی پریشانی نہیں ہوتی۔ جی ناظرین محترم، سیف احمد میر محمدی صاحب نے بھی جو ہے نا وہ حدیث کا حوالہ دیا ہے، حدیث پڑھ کے بتائیے، انہوں نے کہا کوئی ایسے عمل ثابت نہیں ہے جو ہم لوگ خود ساختہ کرتے ہیں، ان کی دین کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے، بہترین طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے، نبی کے طریقے کے اوپر چل کر ہی ہماری جو ہے نا وہ ہمارے لیے راہ نجات ہے، ہمارے لیے آسانی ہے، ہماری آخرت کی منزلیں آسان ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو ہمیں چاہیے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر طریقے کو، چاہے وہ چھوٹا ہے چاہے وہ بڑا ہے، اگر ان کا عمل ہمارے سامنے آ جاتا ہے، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ جاتی ہے، تو پھر ہمیں اس کے ساتھ کوئی انحراف کرنے کا حق نہیں ہے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے اوپر عمل کرنا ہمارا اہم ترین فریضہ ہونا چاہیے۔ تو لاسٹ ویڈیو دیکھتے ہیں جناب انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی، کہ انجینئر صاحب جو ہے نا وہ اس مسئلے کے بارے میں اپنا کیا موقف رکھتے ہیں، تو انجینئر صاحب کی یہ ویڈیو دیکھیں۔ مردے کو لے جاتے وقت کلمہ شہادت پڑھنا درست ہے؟ کوئی ثابت نہیں ہے، لوگوں نے بس عجیب و غریب چیزیں مشہور کر لی ہیں، کلمہ پڑھتے رہتے ہیں۔ ہاں یہ ہے کہ جو مردہ موت کے قریب ہو اس کو کلمے کی تلقین کرنی چاہیے، وہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مردے کو تلقین کرو، بخاری میں ترمذی میں روایتیں موجود ہیں، لیکن وہ تلقین اس کو یہ نہیں ہونی کہ پڑھ تو کلمہ، بلکہ اس کے پاس کلمہ پڑھا جائے تاکہ وہ کلمہ پڑھ لے اس کو سن کے۔ باقی حضرت عثمان سے ایک ضعیف روایت ملتی ہے کہ وہ مردے کو جب بھی کوئی جنازہ جاتے ہوئے دیکھتے تھے تو پڑھتے تھے سبحان الذی لا یموت، پاک ہے میرا رب جسے موت نہیں آئے گی، انسان کو موت آ جائے گی۔ تو میرے پاس کوئی حدیث موجود نہیں ہے، تو میں بل مردے کو دیکھ کے یہ پڑھ لیتا ہوں، سبحان الذی لا یموت، پاک ہے وہ اللہ جسے موت نہیں آئے گی۔ روایت کمزور ہے لیکن یہ تو کوئی روایت نہیں ہے جو یہ پڑھتے ہیں، وہ بھی میں ترغیب نہیں دلا رہا، میں اپنی بات کر رہا ہوں اجتہاداً۔ اجتہاد جب جائز ہے تو ضعیف روایت بھی اس جگہ پہ عمل کرنا جہاں کوئی صحیح روایت موجود نہ ہو، وہ بھی اجتہاد کے زمرے میں ہی آ جاتی ہے۔ بڑا ٹیکنیکل پوائنٹ میں نے بیان کر دیا۔ عوام الناس میں یہ عام ہے کہ مرحوم کے اہل خانہ کے ہاں دعا کی جاتی ہے، ایک آدمی دعا سے فارغ ہوتا ہے تو دوسرا، یہ تو تماشا بنا ہوا ہے، آنے وقت بھی چکو جی آتے، حالانکہ وہ دعا نہیں کر رہے ہوتے، وہ اپنا ٹائم گزرنے کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، ایک بار دعا کر لی کافی ہے۔ بخاری میں حدیث ہے نبی اسلام نے بھی میت کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کی ہے، قبر پہ جا کے دعا کریں۔ ابو داؤد میں حدیث ہے مردے کو دفناؤ تو قبر کے سوالوں کی استقامت کے لیے دعا کرو، بالکل کریں، قبر پہ دعا جا کے کریں، اور تعزیت کے لیے بھی اگر آپ گئے ہیں تو ہاتھ اٹھا کے دعا کر سکتے ہیں، فاتحہ نہ پڑھو، کہتے ہیں نا فاتحہ پڑھو، دعا مغفرت وہی کریں، اللہ مغفر لی ہے یہ نہ میتنا، جائز ہے۔ جی ناظرین محترم، آپ نے انجینئر صاحب کی ویڈیو بھی دیکھ لی ہے، انجینئر صاحب نے بھی اس کا چٹا انکار کر دیا کہ کوئی حدیث سے ثابت نہیں ہے، اس طرح کے اعمال، اس طرح کے کلمہ شہادت پڑھنا، بلند آواز میں اذکار کرنا، نوح خانی کرنا، ان کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ البتہ انہوں نے ایک ضعیف حدیث کا، ایک روایت کا ذکر کیا ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، تو وہ بھی جب ضعیف ہے تو اس کے اوپر بھی اگر آپ عمل نہیں کرتے تو کوئی اس کے اندر قباحت والی بات نہیں ہے، یہ دلائل ہیں۔ البتہ انہوں نے آخر پہ جو ہے نا وہ تعزیت کے اندر کرنے والی دعا کا ذکر خیر بھی فرمایا ہے کہ وہ کون سا طریقہ ہے، کس طریقے سے جو ہے نا وہ دعا کرنی چاہیے۔ تعزیت کی دعا سب لوگوں کو پتہ ہے کہ جب آپ جائیں وہ چند کلمات ہیں، ان اللہ ما اخذ ولہ ما اتى کل شیء عنده باجل مسمى فلتصبر ولا تستعجل، یہ دعا ہے جو آپ ہے نا وہ میت کے لیے کر سکتے ہیں، اور جنازے کے اندر پڑھی جانے والی دعا اللہ مغفر لہ یہ نا یہ بھی آپ کر سکتے ہیں، کوئی قباحت کی بات نہیں، دعائیں ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ بہرحال جو ہے نا وہ متفکر طور پر جو ہم ویڈیو دیکھ چکے ہیں، تو ان کا اگر آپ اور میں مل کے تجزیہ کریں تو ہمیں یہ کلیئر اور واضح پتہ چل گیا ہے کہ میت کے ساتھ جاتے ہوئے کوئی سنت عمل نہیں ہے کہ کوئی اذکار زور سے کیے جائیں، کوئی نعتیں پڑھی جائیں، کوئی نوحہ خوانی کی جائے، بلکہ خاموشی کے ساتھ میت کو لے کے قبرستان میں جائیں، وہاں جو ہے نا وہ ان کا جنازہ پڑھیں، جنازے کے جس طریقے سے اعمال ہیں، تکبیرات ہیں، اس کے اندر جو ہے نا وہ دعائیں ہیں، مسنون دعائیں، وہ ساری دعائیں پڑھیں، اس کے بعد دفن کریں، اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ میت کے لیے ان کے لواحقین جو ہیں وہ بیٹھ کے ایک لمبی دعا کریں، یہاں تک کہ حدیث میں الفاظ آتے ہیں کہ اتنی دیر دعا کریں جتنی دیر ایک اونٹ کو ذبح کرنے کے بعد پکا نہیں لیا جاتا۔ تو آپ دیکھ لیں کہ اونٹ کو ذبح کرنا، اس کی کھال اتارنا، اس کا گوشت بنانا، پکانا، یہ کتنا لمبا ٹائم ہے،
اتنی دیر تک آپ میت کے لیے بیٹھ کے وہاں دعا کر سکتے ہیں، لیکن میں نے آج ایسا زندگی میں نہیں دیکھا، آج تک مجھے زندگی میں ایسا اتفاق نہیں ہوا کہ بڑے بڑے حاجیوں کو، بڑے بڑے پاکستان کے جناب، وہ دینی مذہبی گھرانوں کے اندر بھی جو ہے نا لوگ اس طرح کا اہتمام نہیں کرتے، اتنی لمبی دعا نہیں کرتے، بلکہ مٹی ڈالنے کے بعد ایک اجتماعی دعا کراتے ہیں اور اس کے بعد فوری کھسک جاتے ہیں، کیونکہ پیچھے جو اہتمام ہوئے ہوتے ہیں خانوں کے اور وہ جنم سب کرنے ہوتے ہیں اور پھر اپنے دنیاوی کاموں کے اندر الجھ جانا ہوتا ہے۔ تو جو سنت اعمال ہیں نا ان کو ہم چھوڑتے جا رہے ہیں جو ہیں وہ اپنی مرضی کی من مانی باتوں کے اندر۔ اب حضرت صاحب نے جس طرح پہلی دو ویڈیو میں فرمایا ہے کہ اس طرح کے اعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، تو اگر یہ ہم حرج والا جو ہے نا وہ نقطہ اور یہ کلیہ اگر اٹھا لیں تو پھر بہت سارے اعمال اور افعال ایسے نکل آئیں گے کہ یہ سلسلہ پھر رکے گا نہیں، پھر ایک نئے سے نیا دین۔ فرض کرو میں کہتا ہوں کہ جناب مغرب کی نماز 3 رکعت ہے تو میں 4 پڑھنا چاہتا ہوں، 1 رکوع زیادہ، 1 قیام زیادہ، اس کے بعد 2 سجدے زیادہ، 1 تشہد زیادہ، تسبیح زیادہ، تحلیل زیادہ، قرات زیادہ، ساری چیزیں زیادہ ہیں، تو اس میں کون سی کباہت ہے؟ منع بھی کسی جگہ پہ نہیں ہے، کہیں پہ ہے منع کہ نہیں نہیں 3 سے زیادہ نہیں پڑھنی آپ نے، صرف 3 کا حکم ہے بس، کہ 3 رکعت نماز صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھ کے بتائیے۔ اگر میرا دل کرتا ہے کہ میں 4 پڑھوں زیادہ ثواب حاصل کروں تو کوئی منع ہے؟ نہیں ہے منع، تو پھر میں عمل اس پہ نہیں کر سکتا، کیونکہ نبی کا عمل 3 ہے، تو 3 ہی پڑھوں گا تو میری اس میں عافیت ہے۔ تو یہ کوئی لاجک کوئی طریقے نہیں ہے ان کے بتائے ہوئے، بہرحال آپ ان کی بات کے ساتھ اتفاق کر سکتے ہیں، کوئی جھگڑے والی بات نہیں ہے۔ اگر آپ احادیث رسول کے اوپر چلنا چاہتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے نا وہ 4-5 علماء جو ہیں ان کی آپ بات سن چکے ہوں گے، ان کی بات پہ عمل نہیں کرنا، بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چلے گی۔ تو اللہ تعالی ہمیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے اوپر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔